اللہ محمد چار یار حاجی خواجہ کتب فری اللہ محمد چار یار حاجی خواجہ کتب فری میری نسبت ہے فریدی میری نسبت ہے فریدی جب سے در فرید کے منگتوں میں آ گیا چمکا نصیب ایسا مرادوں کو پا لیا جب سے در فرید کے منگتوں میں آ گیا چمکا نصیب ایسا مرادوں کو پا لیا بے رنگ تھا بے نور تھا محروم زندگی بے رنگ تھا بے نور تھا محروم زندگی نسبت کے رنگ نے مجھے انمول کر دیا میری نسبت ہے فریدی میری نسبت ہے فریدی کانٹوں کے دشت میں مجھے گلشن عطا کیا مجھ کو شدید پیاس میں ساون عطا کیا کانٹوں کے دشت میں مجھے گلشن عطا کیا مجھ کو شدید پیاس میں ساون عطا کیا بابا فرید نے مجھے دامن میں لے لیا میری نسبت ہے فریدی میری نسبت ہے فریدی ان کا کرم ہوا تو سبھی کام ہو گئے ہم لے جو گردشوں کے تھے ناکام ہو گئے ان کا کرم ہوا تو سبھی کام ہو گئے ہم لے جو گردشوں کے تھے ناکام ہو گئے آئے ہماری بزم میں تصور میں جب فرید آئے ہماری بزم میں تصور میں جب فرید روشن ہمارے گھر کے دروں بام ہو گئے میری نسبت ہے فریدی میری نسبت ہے فریدی الفت کا جام مجھ کو نظر سے پلا دیا ہٹکے ہوئے فقیر کو راستہ دکھا دیا الفت کا جام مجھ کو نظر سے پلا دیا ہٹکے ہوئے فقیر کو راستہ دکھا دیا نظروں میں میرے پھر گئی صورت فرید کی نظروں میں میرے پھر گئی صورت فرید کی گنجے شکل کے فیض نے کیا کیا بنا دیا میری نسبت ہے فریدی میری نسبت ہے فریدی فرید پاک کے دامن کو عمر بھر رکھتا ہے میرا بابا مریدوں کی سب خبر تاما فرید پاک کے دامن کو عمر بھر رکھتا ہے میرا بابا مریدوں کی سب خبر وہ شخص زندگی میں بگڑتا نہیں کبھی وہ شخص زندگی میں بگڑتا نہیں کبھی جس شخص پر پڑی ہے میرے بابا کی نظر میری نسبت ہے فریدی میری نسبت ہے فریدی گنجے شکر کی میٹھی نظر جس
पे पड़ गई, पल भर में उसकी बिगड़ी हुई बात बन गई। गंजे शकर की मीठी नजर जिस पे पड़ गई, पल भर में उसकी बिगड़ी हुई बात बन गई। दोजख के मुस्तहिक थे जो आमाल के सबब, दोजख के मुस्तहिक थे जो आमाल के सबब, उनको मेरे फरीद ने कर डाला जन्नती। मेरी निस्बत है फरीदी, मेरी निस्बत है फरीदी, मेरी निस्बत है फरीदी, मेरी निस्बत है फरीदी।